السلام عليك يا أبا عبد الله على الأرواح التي أردت من فنائك عليك مني سلام. سلام الله يا بن المبكيت وبكي الليل والنهار سبحان والذي علم الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال سبحانه تعالى في كتابه المجيد بسم الله هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. صلوات اجازت ہے سے ذکر پاک شروع کر دیں. فرمایا خالق میں مخلوق کو قسم دیے مخلوق دو قسم دیے فمنکم کافرون انہاں چکی کافرین فمنکم مؤمن کئی مؤمن یا کافرین یا مومنین اٹھی ہیں تو رات نہیں رات ہو سی ندی نہ ہو سی یہ یا کافرین یا مومنین جڑا کافر نہیں تو مومن نہیں مومن نہیں مومن نہیں تو کافر ہے کافر نہیں تو مومن شجاع کہہ رہا ہے بے کافر سڈن واسطے ضروری ہے بندہ پہلے آپ تو مومن ہو آپ تو مومن ہوئے سب کافر ہو سکے جڑے اپنے آپ کو مومن ہی نہیں سکتے بلا پوچھے چاہنا بھائی مومن ہو نہیں کیوں وہ تشیعہ ہو یا شیعہ کو مومن نہ آکھ یا شیعہ کو کافر نہ آکھ علامہ ناصر شہید دا ایک جملہ ہے وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کافر وہ نہیں جو ملہ دیوار تے لکھ دے کافر وہ نہیں جو ملہ دیوار تے لکھ دے
کافر وہ ہے جب اللہ قرآن چلے جائے فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. میرا رسول تو آگ چھوڑ آگ چھوڑ جو حق ہی وے میں اللہ دی طرف ہوں. کہنی طرف ہوں اللہ وقل الحق من ربکم تہاڈے رب دی طرف ہوئے فمن شاء فلیؤمن مرضی پوے تو مومن بنو. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر مرضی پوے مومن بنو مرضی پوے. ثابت ہو یار اللہ کفر و ایمان کا معیار بنائے حق کو. حق دی وجہ کوئی مومن ہے حق دی وجہ کوئی کافر ہے حق دی وجہ مومن ہی حق دی وجہ کافر ہی حق مومن بیٹھے نا اس کا یہ مطلب نہیں جو آپ سراپا ایمان ہے ایمان تیرا ہومن آ گیا اسلام تیرا ہوسلم آ گیا شجاعت پورا لے میرا رسول آپ حق نہیں حق تیرے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایوہ الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم. اے لوگو رسول تہاڈو اللہ دی طرفوں کلا نہیں آیا حق دے نال. مطلب ہے رسول جانے نال ہے وہ کوئی ہو رہے کیا ہے حق تو مراد قرآن ہے قرآن بھی آپ حق ہے میرا قرآن حق حق نہیں تو کیا قرآن باطل ہے. لیکن ایک کیڑا حق ہے اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان. ثابت ہوا یہ کہ میں حق کی بات ہے جڑا رسول ہی جی نال ہے قرآن ہی جی نال رسول نال رکھے رسالت نہیں بچتی تو قرآن نال رکھے قرآن حق ہی نہیں لانا حق دا ہی مایا. افسوس ہے لوگ پڑھا ہی نہیں پڑھا بھائی میں تلاوت کی تھی سرسری جی ہو گیا جی ترجمے والے پاس آئے
بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق فمن هو أعمى فرمایا میرا رسول یہ بندہ جان دے آفا میں یا علم یہ جان دے بھلا اندر برابر ہو سمجھے کمر ہوا آما جیڑا انتھا ہے آیت ہی کے دو میار دسنس پہلا میار اے دسنس دے جیڑی جیڑی شاید رسول تے نازل تھی وہ حق کے دے دو جا میار اے دسنس جیڑا ہی حق کو حق نا کے اللہ دے وہ انتھا ہے قرآن رسول پہ نازل تھے اللہ نے جیڑی شے تیرے تے نازل تھی او حق کے قرآن رسول پہ نازل تھے قرآن حق کے میرے مولا دی ولایت رسول پہ نازل تھی او میرا رسول او پچھا جڑا تینے تے نازل تھی چکے او پچھا جڑا تینے تے نازل تھی چکے بات یہ آئیے نازل تھی اوڑا سے حق کے جڑا حق کے ہر جا حق کے شجاعت پور رضا خان کی کوئی سلام کرے صحیح شاہ صاحب بابا جلال پور دے کے ملاقات کی وے تاکہ صحیح ملک صاحب اتا کر کے کہے امام علی پاک بابا لاما صاحب بادل پور ملاقات کی وے تاو صحیح ممبع جہالا وہ کوئی کچھ نہ آسی دعا کو آسی چاہے نہیں تو اتا عالم کیوں آسی شب معراج اودی جھار تے پاوے تا حق کے شب ہجرت محمد تے بستر تے آوے تا حق کے کیڑی نماز دی چاوے تا باقی محمد تے بستر تو زیادہ پاک ہے نا تیری نماز کوئی کافر حق دی وجہ تو مومن حق کی وجہ تو حق کا پتہ لگ گیا حق کیا ہے دسو یار مولا امیر المومنین دی ولایت حق کے نازل تھئیے نا حق کے رسولی ہی دے نام قرآن ہی دے نام حق کے مومن حق دی وجہ تو کافر حق دی وجہ تو میں دو آئے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بند کر اندر ولو ترا اس بوقف ولن نار فقالوا یا ہے ترى نرد ولا نقصب بآیات ربنا ونكون من المؤمنين سبحان اللہ واہ واہ
سبحان فرمایا لکھا ہے جنہ کھڑے ہو سے جہنم دے کنارے تے اچھا جہنم دے کنارے جہنم دے کنارے تے کھڑے ہو سے تے آکسن فقالو یا لیتنا نرد مالک صاحب کو ایک دفعہ بھی ہم موقع دے فلاں بھی اچھا جی کیوں نمازا رہ گئی نہیں صحیح پہلیاں پڑی ہیں روزے ہار کے رکھے اور رہ کے شکل آکسن والا نقص سے بابے آیا نشانی ہوتی ہوئے جب وہ دیکھ کے اصل نظر آئے آیت کو دیکھ تو قرآن نظر آتا ہے چوٹا چکا ہے وہ دیکھ تو رحمان نظر آتا ہے تیری آیات میں سے کسی کا انکار نہیں کریں گے وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ پھر ہم مومنین میں شامل ہو جائیں گے اتھا موقع نہیں ملنا جیڑا اقرار کرنا ہی تھا انکار اگلی آیت کافر کا نام جائز کافر کا جب اللہ کافر سدے میں اوپائے اللہ سر سرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم یقرض الذین کافروا علی النار جب کافر پڑاؤ ڈالیں گے جہنم کے کنارے پہ شجاعت پورا لے اللہ کو لکھے سی کیا کچھ لکھے سی کیا لکھے سی وہ کچھ لکھے سی جڑا قدیر اچ رسول لکھایا سوال کرے سی کیا کرے سی سوال سوال کر کے کوئی سی علیہ سہاز اپل ہاں وہ کافروں دیکھو اے حق نہیں کالو منا وربنا کافر جواب نے صرف پروردگار تینی قسمیں ایو تاکے اللہ دوسری ہاں کے وہ کیا اکسن تھے نفی جواب نہیں اسبات ہی کالو بنا ورب بنا تیری قسمی ہاں کے یہ ہاں کے کالا فضوق العذاب بیمار تم تم تک فرون وہی تاہتے وہ ہاں کے اتھا نہ کیوں کی دیا گیا ڈاڑھے دے چار ہاتھ مالک تین پوچھا ہے حق کے انہاں چھڑائے نہیں آتا حق انہاں کے تین ہی قسم ہے حق کے قسم بینار تین ہے وردی عذاب فرمایا اٹھا جو میں قسم چاہیں گا تو رہا ہوں واہ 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 واہ
ہاں آیت قرآن دی شاہد و مشہود اللہ تعالی گواہ دی قسم جیندی گواہی نے دارے میں اون دی قسم میں میرا رسول قسم چاہیے ٹوڑے میں مالک کی تھا فرمایا حال توبہ کا دروازہ بند نہیں دیا انہاں کو تسا سورہ یونس پڑھے ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم و یستم مرون قا احق ہوا فرمایا میرا رسول تیرے تے سوال تھی دے جو او حق ہے میں سورہ سورہ اخلاص قل هو الله احد بین اقوا چھوڑ من تے بھاوے نہ من آپ چھوڑ میں ہی کام اتا وحدانیت منواونی ہے اتا قسم نہیں چوہے گا اتا علی دی ولایت منواونی ہے اتا دے قل ہی و ربی انہو الحق دعا کر کون دی قسم حق کے و مالک قسم کیوں چوہے نے فرمایا قسم ہی واسطے چوہے نے مت قل کہ بول میری کتاب جا کے آکے دیکھو علی بن ولی اللہ باتے لے الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون تقوم حق كون نار
Thank you.
جو 18 سال چا کے نپڑی تھے شیب ابھی تارے میں واس رکھا ہی نہیں بھائی ترائے سالا محاصرہ شیب ابھی تارے میں کہیں بھتا ہے مکہ دے مسائب و آلام دا سامنا کہیں کیتا ہے اوکی ہجرتی ساتھ کہیں نہیں تھے بڑی سائن آخری دیئے میں ابتدا کرا چونکہ ابتدا کرا بھی بی بی دے لکھا بھی ابتدا کرا نا آخری دیئے ملیکت الرفدہ دار رمضان مکہ دے شہر سجی رخسارے تلے سجاد دے کے رون دی بٹی ہے بی بی رون دی بٹی اسما ایک بی بی دا نائے ہے یہ بارے کتاب جو میں پڑھے جنگے بی بی بعد امہات المومنین نے دائرہ داخل تھئی یہ پوچھا ہے بی بی کیوں رونی صبر دبر ٹوٹا ہے ٹھٹا صاحب ہر کیا دیا اسما تری تھی جو کوئی نہیں سمجھا نا میری سین فرمایا کہ ویسے تا دین کو ماں دی ضرورت قدم قدم تے پیشان دی دیا ماما بلینی ہے پیو پتر بلین دے ہو سے دیا ماما بلینی ہے قدم قدم تے پیشان دی تے جیڑے دی دھی ٹرنا ہوگا نا نہیں سمجھ نہیں کو Yeah.
ਸਾਡੇ ਤੇ ਆਏ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਦੀਨ ਸਾਡੇ ਆਦਰਾ ਪਿਆਰੀ ਵੱਡਾ ਕੌਣ ਸੀਨਾ ਸਯਾਦਾ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਤਮਨ ਸੇ
ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮੰਨੀ ਐ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੰਨ ਕਿਆ ਮੰਨਾ ਸਹੀ ਹਾਲਾਤ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈ ਕੇ ਮੰਨ ਕੋਈ ਤੋਈ ਦਿਲੀ ਚ ਮੰਨ ਜੋੜੇ
ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ